आखिर मेरी शादी कब होगी? बहुत से लोग ये क्वेश्चन पूछ रहे हैं, परेशान हैं, उम्रें लेट हो रही हैं और दुआएं कर रहे हैं, कोशिशें कर रहे हैं। स्पेशली जो हमारी सिस्टर्स हैं, दे आर वेरी वरिड। 30 साल प्लस जब उम्र हो जाती है तो जाहिर है ये एक साइन ऑफ वरी है। आखिर मेरी शादी कब होगी? बहुत से लोग ये क्वेश्चन पूछ रहे हैं, परेशान हैं, उम्रें लेट हो रही हैं और दुआएं कर रहे हैं, कोशिशें कर रहे हैं। स्पेशली जो हमारी सिस्टर्स हैं, दे आर वेरी वरिड। 30 साल प्लस जब उम्र हो जाती है तो जाहिर है ये एक साइन ऑफ वरी है। घर नहीं बस रहे, शादियां नहीं हो रही हैं। लड़कियां बहुत ज़्यादा हैं, लड़के बहुत कम हैं, क्योंकि जाहिर है मैं कुछ ऐसे लोगों के साथ ताल्लुक में हूँ जो ये मैट्रिमोनियल सर्विसेज का काम करते हैं और हमेशा उनकी तरफ से एक जुमला सुनने को मिलता है कि अली भाई वल्लाह इफ़ वी कैन टेल यू कि कितनी ज़्यादा सिस्टर्स हैं और कितने कम लड़के हैं, और जो लड़के हैं उनकी फिर क्या क्या चॉइसेस हैं, उनके क्राइटेरियाज क्या क्या हैं, उनकी फैमिलीज़ के क्या क्राइटेरियाज हैं, लड़की की शक्ल सूरत के हवाले से, फाइनेंशियल कंडीशन के हवाले से, तौर तरीक़ों के हवाले से, वगैरह वगैरह। सो सिचुएशन बड़ी गमगीन भी है, सिचुएशन बड़ी गंभीर भी है। तो क्या किया जाए? बहुत से लोग ये क्वेश्चन कर रहे हैं कि हम अस्कार करें, हम कोई वजीफ़ा करें, कोई वजीफ़ा बता दें। हम दुआएं भी करते हैं, बड़ी दुआएं कहेंगे शादी हो जाए, शादी हो जाए। फिर वो दुआ भी बहुत से लोग करते हैं, रब्बी इन्नी लिमा अंज़लता इलैया मिन खैरिन फ़कीर। मूसा अलैहिस्सलाम की दुआ है, बड़ी पावरफुल दुआ है, और बहुत से स्कॉलर्स कहते हैं कि जो इस दुआ को करता है डेफिनेटली उसकी शादी होती है, क्योंकि जाहिर है कि इस दुआ के बाद अल्लाह ने मूसा अलैहिस्सलाम को शादी से भी नवाजा और मूसा अलैहिस्सलाम को रिज़्क़ से भी नवाजा। मेरा पर्सपेक्टिव मैं बता देता हूँ आपको क्विकली। देखें, अल्लाह ताला ने हमें दोनों चीज़ें कही हैं, दुआ भी करनी है और दवा भी करनी है। अब बहुत से लोगों की शादी की डिले की वजह माइंड ना कीजिएगा, रियलिस्टिकली स्पीकिंग ये है कि वो दे आर नॉट सेटलिंग फॉर एनीथिंग लेस। They are not settling for someone who is divorced. They are not settling for someone who wants to do second marriage. They are not settling for someone जो शायद दिखने में अच्छा नहीं है या दिखने में अच्छी नहीं है, वगैरह वगैरह। बहुत सी रीजंस हैं। पहली बात तो ये है कि जब आपकी शादी को डिले हो चुका है बहुत ज़्यादा और नहीं हो रही है, तो थोड़ा सा अपना स्टैंडर्ड, अपना क्राइटेरिया आपको नीचे करना पड़ेगा। यस यू शुड प्रे फॉर द बेस्ट, इसमें तो कोई हर्ज नहीं है, लेकिन रियलिस्टिकली स्पीकिंग जब एफर्ट करनी है, हो सकता है कि अल्लाह ताला ने जिसके साथ आपका रिश्ता लिखा है वो आपकी उम्मीदों पे पूरा ना उतरे, बट इन मैनी अदर सेंसेस दैट पर्सन मे बी गुड फॉर यू। ये तो मीडिया ने हमारी एक इमेज बना दी ना कि स्पाउस ऐसा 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 होना चाहिए, उसमें ये क्वालिटीज होनी चाहिए। फिर अनफॉर्चुनेटली हमारी जो रिलीजियस सिस्टर्स हैं उनकी बहुत अनरियलिस्टिक एक्सपेक्टेशंस हैं कि मेरा स्पाउस तहज्जुद पे खुद भी उठेगा, मुझे भी उठाएगा, कुरान तफसीर पढ़ेगा, मुझे भी पढ़ाएगा, सब कुछ करेगा। तो हो सकता है ऐसा हो, लेकिन जाहिर है कि इंसान है, हर कोई, हो सकता है ऐसा ना हो। तो यस आई नो कि बहुत मोटिवेटेड होते हैं लोग, बहुत अच्छा पार्टनर चाह रहे होते हैं, बट सबसे पहली बात ये है कि रियलिस्टिक एक्सपेक्टेशन सामने रखते हुए एफर्ट करें, राइट चैनल्स को अप्रोच करें। ये मैं आपको वर्ल्डली सेंस में एक व्यू दे रहा हूँ कि जो लोग रिश्ते कराते हैं उनको अप्रोच करें, मैट्रिमोनियल सर्विसेज को अप्रोच करें। अगर आपके शहर में कोई मैट्रिमोनियल सर्विस है जहां आप जाके कोई फाइल फिल करें, वहां पे अपने रिक्वायरमेंट लिखें, वगैरह वगैरह, वो करें जाके, ठीक है। इस तरह जितना हाथ पैर मार सकते हैं उसको मारें, कोशिशें करें, रिश्ते देखें, मिलें, अपने आपके पेरेंट्स लोगों से मिलें, कोशिश जारी रखें, साथ साथ अल्लाह सुब्हानहू व तआला से दुआ करते रहें। और इस खुसूसन तहज्जुद में कि अल्लाह ऐसा स्पाउस ना देना जो मुझे मेरी उम्र से पहले बूढ़ा कर दे, ऐसा स्पाउस ना देना जो मेरे लिए बहुत इम्तिहान बन जाए, और ऐसा स्पाउस देना अल्लाह जो मुझे दीन और दुनिया दोनों में बहुत फ़ायदा दे। तो अल्लाह से दुआ जारी रखें, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ हैं उनको जारी रखें। कोई ख़ास वजीफ़ा इसका नहीं है, एफर्ट करें और दुआ जारी रखें, और डेफिनेटली तहज्जुद के टाइम दुआ जो है वो बहुत ज़रूरी है। और रियलिस्टिकली स्पीकिंग एक्सपेक्टेशंस को नीचे लाएं। देयर आर मैनी पीपल हु वांट टू गेट मैरिड बट दे आर नॉट एबल टू डू सो बिकॉज मीडिया की गलत एक्सपेक्टेशंस, और जो अनफॉर्चुनेटली कुछ इस्लामिक स्पीकर्स ने भी गलत एक्सपेक्टेशंस बना दी हैं मैरिटल लाइफ के हवाले से, उसकी वजह से शादियां नहीं हो रही हैं।
تو کیپ ٹرائنگ اینڈ ریمبر دس کہ شادی ایک بہت بڑی رسپانسبلٹی ہے، ایک بہت بڑا بندھن ہے. پہلے اپنے آپ سے یہ پوچھیں کہ آپ شادی کے لیے ریڈی بھی ہیں کہ نہیں ہے. بہت سے لوگوں کے مائنڈز میں فیئرز ہیں. اور آخری ریمائنڈر دیکھیں، یہ ایسی چیزیں ہمارے لیے بہت بڑا ریمائنڈر ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سے خوش نہیں ہے. ایز اے نیشن، ایز اے امہ اللہ ہم سے خوش نہیں ہے. یہ سوشل ایشوز تبھی کھڑے ہوتے ہیں جب ہم غلط سائڈ پہ جا رہے ہو، جب ہم سب نے اللہ کو ناراض کیا ہو. یہ ریمائنڈرز ہوتے ہیں سوشل ایشوز. شادیاں نہیں ہو رہی ہیں، شادیاں بریک ہو رہی ہیں. کیا یہ ریمائنڈر نہیں ہے کہ اللہ ہم سے نہیں خوش ہے؟ کیونکہ تھنگس ہیو بیکم سو ڈیفیکلٹ. کیا آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی آنے والی جنریشن کے لیے بھی تھنگز اتنی ڈیفیکلٹ ہوں؟ سو ریٹرن ٹو اللہ. ہم اللہ کو صرف تبھی پکارتے ہیں جب کوئی کام ہوتا ہے، ادروائز ہم اللہ کو کوئی نہیں پکارتے، نہ نمازیں پڑھتے ہیں، نہ ہی دین پہ اس طرح سے عمل کر رہے ہوتے ہیں. بہت نقصان ہو چکا ہے پچھلے 10 سے 15 سال میں. ہم نے بالکل مورالٹی کی بات نہیں کی ہے. ہم نے بہت زیادہ ہمارے کلچر میں خرافات آ چکی ہیں. ہمارے کلچر میں بہت انجسٹسز ہیں، اس پہ کوئی بات نہیں کر رہا ہے. جو کر رہے ہیں وہ اتنے زیادہ ظاہر ہے فیمس نہیں ہے. جس طرح چل رہا ہے ویسے ہی چلنے دیا جا رہا ہے. تو تھنگز نیڈ ٹو بی ورکڈ آن. اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی کمنگ جنریشن اس طرح سفر نہ کریں کہ ان کی 35 سال عمر ہوئی ہے اور ان کی شادیاں نہیں ہو رہی ہیں. یہ سارا کچھ، یہ سارا سینیریو ہمارے لیے ایک ریمائنڈر ہے. اور آپ نے انشاءاللہ کل کو اپنے بچوں کی گرومنگ ایسے کرنی کہ ان کی شادیاں بھی جلدی ہوں، ان کی ایکسپیکٹیشنز بھی اسلام پر مبنی ہوں، اور بڑے میچور اور وائز قسم کے لوگ ہوں. میں نے ایک شو کیا ایم اے پوڈ کاسٹ میں، میری ایک ایپیسوڈ ہے شادی کی جلدی، وہ ضرور دیکھیے گا. اس میں 20 سال کے ینگسٹر کو میں نے بلایا ہو از میرڈ. ماشاءاللہ دا وے ہز پیرنٹس ریزڈ ہم، ہی واز کیپیبل آف میرج، اور وہ کما بھی رہا ہے، اور اب وہ مدینہ یونیورسٹی سے گریجویشن بھی کرنے جا رہا ہے انشاءاللہ. دس از ہاؤ اٹ شوڈ بی. تو جب ہم پرائیورٹیز اور رکھتے ہیں، دنیاوی تعلیم کو بہت زیادہ فوقیت دے دیتے ہیں، کیریئر کو بہت فوقیت دے دیتے ہیں، اس کی وجہ سے پھر مسئلے مسائل آتے ہیں. ہمارا اللہ پہ یقین نہیں ہے، توکل نہیں ہے، ہم رائٹ ڈائریکشن میں ایفرٹس نہیں کر رہے ہیں. ہم دعا تو کر رہے ہیں لیکن ہم یہ نہیں سمجھ رہے کہ ہو سکتا ہے ڈیلے میں کچھ بہتری. اور یہ یاد رکھیں کہ تقدیر میں 50,000 سال پہلے، کریشن آف یونیورس سے پہلے 50,000 سال پہلے آپ کی تقدیر لکھی گئی ہے. اللہ سے مانگیں کہ اللہ جل دے دے، اللہ رزق دے دے، اللہ اچھا ساتھی دے دے، لیکن ڈو دی ایفرٹس ان دی رائٹ ڈائریکشن. یہ بہت زیادہ ضروری ہے. اپنے اوپر بھی کام کریں، اپنی گرومنگ کریں. اگر آپ سمجھتے ہیں آپ میں کوئی ایسی کمی ہے جو پوری کی جا سکتی ہے، کچھ چیزیں آؤٹ آف کنٹرول ہوتی ہیں. مثال کے طور پہ ایک انسان دکھنے میں کیسا ہے، یہ کبھی کبھی اس کے آؤٹ آف کنٹرول میں ہوتا ہے. تو اچھے انسان موجود ہیں جو صرف ان چیزوں کی طرف نہیں جاتے ہیں. ویسے بھی ہر انسان خوبصورت ہے انٹرنلی تو، لیکن اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ اوور ویٹ ہیں، اگر کوئی اور مسئلہ ہے جو ٹھیک کیا جا سکتا ہے، اس کو ضرور ٹھیک کریں، اس پہ ورکنگ کریں، اپنے سکلز پہ ورکنگ کریں. شادی یاد رکھیے کہ ہمارے معاشرے میں 3-4 وجوہات کی وجہ سے ہوتی ہے، اور اس میں کوئی مذاق والی بات نہیں ہے. ایک یہ کہ یو آر اے ویری گڈ کوک، سسٹر سے بات کر رہا ہوں. اب یہ کہ فیمنزم والی بات نہ آ جائے کہ اس کا مطلب آپ چاہ رہے ہیں ہم کوک بن جائیں، ایسی کوئی بات نہیں ہے. عورت میں نزاکت ہے، اور عورت کو کچھ گھریلو کام سوٹ کرتے ہیں، تو اس نظر سے میں یہ کہہ رہا ہوں. نمبر 2، عورت میں بہت سلیقہ ہے، اور بات کرنے میں بہت اچھی ہیں، اور وائز ہیں، اور انٹیلیجنٹ ہیں، اور پڑھی لکھی ہیں. اور ڈیفینیٹلی نمبر 3، ہسبونس اور فیملی ویلیوز وغیرہ. تو بہت سی چیزیں گروم کرنے والی ہیں، بہت سی چیزیں، بہت سے سکلز گرو ہونے والے ہیں. ان کو کریں بجائے کہ سیڈ ہونے کے، بجائے کہ ہاتھ پر ہاتھ دھرے بیٹھے رہنے کے، اور بجائے کہ نیگیٹو ہونے کے اور ٹینشن لینے کے اور یہ سوچنے کہ میری شادی کیوں نہیں ہو رہی ہے. ڈو دی ایفرٹس ان دی رائٹ ڈائریکشن. خود رشتے ڈھونڈتی مت پھریں، نہ ہی لڑکے. دیکھیں خود ڈھونڈنے میں اس حد تک تو حرج نہیں ہے کہ اگر آپ کو کوئی پسند آ جاتا ہے تو آپ پیرنٹس تک بات لائیں، لیکن بہت سے لوگ خود ڈھونڈتے ڈھونڈتے حرام کی طرف چلے جاتے ہیں، اور اینڈ میں انہیں کچھ نہیں ملتا ہے. دے گیٹ ہارٹ بروکن، اور پھر وہ شادی سے بھی متنفر ہو جاتے ہیں. تو یہ شیطان کی بھی ایک سازش ہے. اپنے پیرنٹس کو کہیں، اپنے بھائیوں کو کہیں، اور ڈو دی ایفرٹس ان دی رائٹ ڈائریکشن. یہ میں کئی بار ریپیٹ کر چکا ہوں کیونکہ دس از دی مین پوائنٹ. اوکے، اور ساتھ ساتھ انشاءاللہ ایفرٹس کریں اور دعا کریں. میری بھی دعا ہے جن کی شادیاں نہیں ہو رہی ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو جو ہے وہ بلیس کریں ود اے ویری رائٹیس اسپاؤز اینڈ پارٹنر. دوسری بات، یہ سب ہمارے لیے ریمائنڈر ہے کہ ویئر دا سوسائٹی از گوئنگ اینڈ ہاؤ مینی سوشل ایشوز آر بینگ کریٹڈ. وی نیڈ ٹو ریٹرن ٹو اللہ، وی نیڈ ٹو ریٹرن ٹو اسلام، اینڈ وی نیڈ ٹو ٹاک اباؤٹ دیز ایشوز اے لاٹ. انشاءاللہ اس طرح چینج آئے گی. جزاک اللہ خیر فار لسننگ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.